Ha ha ha. Forest kids. Ha ha ha. प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम एक और कहानी के साथ आपके सामने फरहत किड्स में हाजिर हैं। कहानी शुरू करने से पहले प्यारे बच्चों, हम आपके लिए एक पहेली भी लेकर आए हैं, जो हम आपसे पहेली पूछेंगे और आपने बूझना होगी। और पहेली का जो जवाब है, आपने कमेंट्स में अपने नाम के साथ वो जवाब लिखना होगा और हम नेक्स्ट स्टोरी में, अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके नाम के साथ सही जवाब बताएंगे। जिस बच्चे ने बिल्कुल सही जवाब बताया होगा, उसका नाम हम अपने नेक्स्ट वीडियो में जवाब के साथ लेंगे। आज की जो हमारी पहेली है वो है, प्यारे बच्चों, इस दुनिया की वो कौन सी चीज़ है जो पैदा होते ही उड़ना शुरू कर देती है? अपनी ईमानदारी के साथ आप लोगों ने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखना है। अब आते हैं अपनी कहानी की तरफ। आज की कहानी है एक बैल और एक गधे की। एक बैल और एक गधे की कहानी है। एक गांव में एक ज़मींदार था जो बहुत ही अमीर तरीन इंसान था। उसके पास बहुत ज़्यादा जानवर थे, बहुत सारी ज़मीनें थीं, बहुत ज़्यादा फसलें थीं। उसके पास इन सब चीज़ों के अलावा एक बैल और एक गधा भी था, जो उसको सब चीज़ों से ज़्यादा प्यारे थे। एक दिन ऐसा होता है कि ज़मींदार के घर में कोई मेहमान आ जाता है। वो जो एक आदमी मेहमान आता है, वो बहुत ही ज़्यादा गरीब होता है और बहुत ज़्यादा उसको ज़रूरत होती है। तो जो ज़मींदार होता है वो उसको अपने घर में बना देता है, उसका बहुत ख्याल रखता है, उसकी बेइंतहा खिदमत करता है, नए नए पकवान खाने को देता है, उसे नए कपड़े देता है, उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है। कुछ दिन के बाद जब वो मेहमान उसके घर से जाने लगता है, तो वो उसको बहुत ज़्यादा गिफ्ट्स भी देता है, पैसे देता है कि जब ये घर जाएगा तो अपनी फैमिली के लिए भी कुछ चीज़ें लेकर जाए, उसकी मदद करता है। जब वो आदमी अपने घर को जाने लगता है तो वो ज़मींदार को कहता है, ज़मींदार साहिब, आपने मेरी बहुत अच्छी खिदमत की, मुझे अपने घर में रखा, मुझे इतनी चीज़ें दी, मुझे इतने ज़्यादा मेरी मदद की, तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है मैं आपको कुछ दूँ, लेकिन मेरे पास तो कुछ है ही नहीं आपको देने के लिए। ज़मींदार साहिब कहते हैं, तो कोई बात नहीं, तो इसमें क्या हो गया, मुझे अल्लाह ताला ने दिया था तो मैंने आपको भी दे दिया उसके अंदर से। तो वो आदमी कहता है, मेरे पास एक चीज़ है, अगर आप लेना चाहें तो वो मैं आपको खुशी खुशी देना चाहूँगा। ज़मींदार साहिब कहते हैं कि बताएं आपके पास ऐसा क्या है, मैं लेने को तैयार हूँ। तो वो बताते हैं कि मेरे पास एक ऐसा इल्म है जो जानवरों की जो ज़ुबान है वो आप समझ सकेंगे कि जानवर क्या बात कर रहे हैं, लेकिन ये राज जानने के लिए आपको एक वादा करना होगा कि ये वादा आप कभी भी नहीं तोड़ेंगे, आप ये राज कभी किसी को नहीं बताएंगे। ज़मींदार साहिब उस आदमी से वादा कर देते हैं, प्रॉमिस करते हैं कि नहीं भाई, मैं किसी को भी ये राज नहीं बताऊंगा। तो वो आदमी ज़मींदार साहिब को वो इल्म सिखाता है, वो राज देता है और ख़ुद वहाँ से चले जाता है। अगले रोज़ जब ज़मींदार बैल और गधे के पास जाता है तो बैल और गधा आपस में बातें कर रहे होते हैं। ज़मींदार चुप करके सुनने लग जाता है, क्योंकि ज़मींदार को तो ऐसा इल्म जानता है जिससे वो जानवरों की बात समझ सकता है। तो वो बात यूँ कर रहे होते हैं कि बैल कह रहा होता है कि मैं थक गया हूँ, मुझसे ये लोग बहुत काम करवाते हैं, मैं सुबह से काम करता हूँ, शाम तक काम करता हूँ और फिर मुझे ये थोड़ा सा खाना दे देते हैं, तो भाई मैं तो आराम करना चाहता हूँ, मैं थक गया हूँ, मैं क्या करूँ।
تو گدھا اس کی بات سن کے کہتا ہے تو مجھے تو بہت زیادہ افسوس ہوا آپ کی کہانی سن کے، آپ اتنا کام کرتے ہو؟ تو بیل کہتا ہے کہ ہاں بھائی، میں تو بہت زیادہ کام کرتا ہوں۔ دیکھو نا گدھے بھیا، آپ تو کوئی کام ہی نہیں کرتے، آپ تو بس چارہ کھاتے ہو، سیر کو جاتے ہو، ذمہ دار صاحب کے ساتھ باہر گھومتے ہو اور گھر واپس آ جاتے ہو، اور میں تھوڑا سا چارہ کھاتا ہوں، صبح سے لے کر شام تک ہل چلاتا ہوں، اور میں تو کام کرتا رہتا ہوں۔ تو گدھا اس کو کہتا ہے کہ بیل بھائی، میں ایک آپ کو مشورہ دیتا ہوں، آپ اس پہ عمل کر لینا۔ بیل بھائی کہتے ہیں جی بتائیں مجھے تو ضرورت ہے آپ کے مشورے کی۔ تو گدھا بھائی صاحب بتاتے ہیں کہ آپ ایسے کرو، بیمار ہونے کا ناٹک کر لو، ایک ڈرامہ کرو جس میں آپ بیمار ہو گئے ہو اور کچھ بھی نہیں کھا رہے، چھوڑ دیا ہے، کھانا بھی نہیں کھا رہے، پانی بھی نہیں پی رہے، اور جو بیمار ہو جاتا ہے جانور تو اس کا جو مالک ہوتا ہے وہ اس کی بہت زیادہ خدمت کرتا ہے۔ تو آپ چند دن کے لیے آرام بھی کر لو گے اور آرام سے بیٹھ کے کھاتے پیتے رہنا مزے کی چیزیں۔ بیل بھائی تو جلدی سے کہتے ہیں یہ آئیڈیا بالکل ٹھیک ہے، میں تو اب ایسا ہی کروں گا۔ پیچھے کھڑے جو ذمہ دار صاحب ہوتے ہیں وہ مسکرانے لگ جاتے ہیں ان کی باتیں سن کر، اور اپنے رستے پہ چل پڑتے ہیں جس طرف وہ جا رہے تھے۔ اگلے روز جب ہل کے لیے اس کو لینے جاتے ہیں تو بیل صاحب تو پڑے ہوتے ہیں زمین پر کہ میں تو بیمار ہوں۔ تو ذمہ دار سوچتا ہے کہ اب میں کیا کروں؟ ذمہ دار صاحب کہتی ہیں کہ چلو بھائی، اگر بیل بیمار ہے تو بیل کی تو خدمت کرتے ہیں، لیکن گدھا تو تندرست ہے نا، وہ گدھے کو لیتا ہے اور ہل چلانے لے جاتا ہے۔ جو بیل سے کام کروانا ہوتا ہے وہ سارا کام وہ گدھے سے کرواتا ہے، اور گدھا بیچارہ رات کو تھکا ہوا آتا ہے اور آ کے بیچارہ کھانا بھی نہیں کھاتا اور ویسے ہی لیٹ جاتا ہے۔ اگلے روز پھر ایسا ہی ہوتے ہیں، بیل تو بیمار ہونے کا ڈرامہ کر رہا ہے، لیکن جو گدھا ہے وہ پھر سے کام کرنا پڑتا ہے۔ گدھا بیچارہ سوچتا ہے کہ یہ بیل کا کام ہے، مجھے کرنا پڑ رہا ہے، تو میں پاگل ہوں، میں کیوں کام کر رہا ہوں یہ؟ وہ جب اگلے روز بیل کو کہتا ہے بیل بھائی کام کرنے میں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں، میں تو آرام سے کام کر رہا ہوں، لیکن ایک بات سن کے مجھے بہت ہی دکھ ہوا ہے، آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں۔ بیل کہتا ہے ارے جلدی بتاؤ مجھے، کون سی بات ہے بھلا؟ کہتا ہے کہ ذمہ دار صاحب کسی کو بتا رہے تھے کہ جو جانور زیادہ بیمار ہو جاتا ہے کسائی بلوا کر اس کو ذبح کروا لیتے ہیں۔ بیل یہ سنتا ہے، اپنی جان بچاتا ہے اور جلدی سے کھڑا ہو جاتا ہے کہ میں تو تندرست ہوں، کل سے میں اپنا کام کروں گا، میں کہیں مر ہی نہ جاؤں، مجھے کہیں ذبح نہ کر لیں۔ گدھا بیچارہ خوش ہوتا ہے کہ شکر ہے میری جان بچ گئی۔ ذمہ دار صاحب اگلے روز آتے ہیں گدھے کو لے کے جانے کے لیے، تو دیکھتے ہیں کہ جو بیل صاحب ہیں وہ تو بالکل تندرست کھڑے ہیں، تو وہ اور زیادہ ہنسنے لگ جاتے ہیں ان کی باتیں سوچ کر کہ کیسے انہوں نے مجھے الو بنایا اور میں نے ان کو الو بنا دیا۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس کہانی سے ہمیں دو طرح کے سبق ملتے ہیں۔ ایک تو یہ سبق ملتا ہے اگر کسی کی مصیبت میں آپ کام نہیں آ سکتے تو اسے الٹا مشورہ بھی مت دو۔ اگر آپ کسی کی ہیلپ نہیں کر سکتے تو اسے ایسا مشورہ بھی نہ دو جس سے اس بیچارے کا نقصان ہی ہو جائے۔ اور دوسرا سبق ہمیں یہ ملا کہ ہم جو کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو صلاحیت ہم میں پیدا کی ہے، جو کام ہم کر سکتے ہیں، اس کام کو خوشی بخوشی کرنا چاہیے، اس کام میں بہانے نہیں ڈھونڈنے چاہیے، اس کام کو خوشی سے کرنا چاہیے، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جس نے ہمارے لیے ہمیں اتنی صلاحیت عطا فرمائی ہے کہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں، کہیں وہ ناراض نہ ہو، وہ کام خوشی بخوشی کریں تاکہ وہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے۔
تو پیارے بچوں کہانی تو ہماری ہوئی ہے ختم. اسی کے ساتھ پیارے بچوں ہمیں اجازت دیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں جواب دینا مت بھولیے گا. ہماری کہانی لائک، شیئر اور کمنٹ اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.